لیو وائف برجست اور حسن لازم ملزوم ہے، لہذا ایک اسد عورت نہایت شاندار بیوی ہوتی ہے، اس کا زاویہ نگاہ شاہانہ ہوتا ہے، سماجی حسن و وقار اس کا درہ امتیاز ہے، وہ اعلیٰ درجے کی منتظم ہوتی ہے اور ایک بڑے خاندان کا نظم و ضبط سنبھال سکتی ہے، سماجی تقریبات یا خاندانی محفلوں میں اول مقام حاصل کر لیتی ہے، محبت کے معاملات میں وہ جذباتی اور رقیبانہ مجاز رکھتی ہے، پائیدار محبت اور ساری قربانی اس کا شیوا ہے، وہ عطا کرنے والی، محسوس کرنے والی اور خیر و برکت والی ہوتی ہے، اس کے خاندان والے اس کے پیار محبت لطافت عنایات کے لیے اس کے احسان نہیں چکا سکتے، شوہر سے وفاداری اور اس کی دیکھ بھال کے حوالے سے اس کا رویہ قابل ستائش ہوتا ہے، عموماً اسد بیوی اپنے شوہر پر حکومت کرتی ہے، اگر شوہر ضرورت سے زیادہ حکم چلانے والا اور بد مزاج نہ ہو، خصوصاً اس کی عزت نفس کو ٹھیس نہ پہنچائے، تو وہ اس کی خوشیوں کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے، اسے ایک گرم زندگی کی ضرورت ہوتی ہے، اپنے جذبہ رقابت کے بعض اوقات وہ اپنے شک کا کھلا اظہار کر کے اپنے شوہر کو پریشان کر سکتی ہے، اگر اسد عورت کو خوش قسمتی سے ایک اچھا مرد مل جائے تو اس کی جملہ خوبیاں اجاگر ہو جاتی ہیں، پھر وہ دل و جان سے اپنے شوہر کی خدمت کرتی ہے۔